بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم تمام دوستوں کو اپنے اس چینل ماویہ ٹیوب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ یاسر شاہ کا پاکستان کرکٹ ٹیم کو پیغام۔ ٹیسٹ کرکٹر یاسر شاہ نے کہا ہے کہ ورلڈ الیون کے پاکستان آنے کی بڑی خوشی ہوئی، امید ہے کہ مستقبل میں مزید انٹرنیشنل ٹیمیں بھی آئیں گی۔ گزشتہ دنوں لاہور میں شکر فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ کے افتتاحی تقریب میں بطور مہمان خصوصی میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ پہلا ٹیسٹ ابوظہبی میں ہے، سیریز کے ابتدائی ٹیسٹ میں اچھی پرفارمنس دینے کی کوشش کریں گے۔ لیگ اسپنر کے مطابق ہماری سری لنکا کے خلاف آخری سیریز 2015 میں سری لنکا میں ہی ہوئی تھی، جس میں نہ صرف ہم نے اچھی کارکردگی دکھائی بلکہ ہم سیریز اپنے نام کرنے میں کامیاب بھی رہے۔ ہم یو اے ای میں بھی ایک بار پھر وہی کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم ہیں۔ مجھ سمیت ٹیم کے ہر کھلاڑی کی کوشش ہے کہ سری لنکا کے خلاف اچھی پرفارمنس کا مظاہرہ کر کے بازی اپنے نام کرے۔ لیگ اسپنر نے کہا کہ ورلڈ الیون کے پاکستان آنے کی بڑی خوشی ہوئی، سیریز کی تینوں میچز بڑے احسن انداز میں ہوں گے، اس دوران سیکیورٹی بھی بے مثال رہی۔ ایوارڈ تقریب کے دوران لاہور آیا تو یہ سارا منظر ابھی اپنی آنکھوں سے دیکھا، بڑا اچھا لگا، امید ہے کہ مستقبل میں مزید انٹرنیشنل ٹیمیں بھی آئیں گی۔ ایک سوال پر ٹیسٹ کرکٹر کا کہنا تھا کہ کرکٹ وہ کھیل ہے جس سے ملکوں کے درمیان رابطے بڑھتے ہیں، پاکستان اور بھارت کے درمیان کرکٹ کے مقابلے ضرور ہونے چاہیے، میرے بھی خواہش ہے کہ ہم بھارت کے ساتھ کھیلیں۔ چاہے وہ مقابلہ ہوم اینڈ وے کے بنیاد پر ہو یا کسی نیوٹرل مقام پر ہو، ہمیں کرکٹ ملنی چاہیے۔